بسم الله الرحمن الرحيم. اج جاگیا بخت حلیما دا ملیا لجپال یتیما دا اج جاگیا بخت حلیما دا ملیا لجپال یتیما دا میرا پیمبر عظیم تر ہے کمال خلاق ذات اس کی جہان ہستی حیات اس کی بشر نہیں عظمت بشر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا. اب آخر میں چونکہ حالات بھی ایسے ہو گئے ہیں کہ ناموں سے رسالت کا مسئلہ پھر سامنے آ چکا ہے نا. چار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے نا جن میں آپ علیہ السلام کو برا بلا کہا گیا. تو حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نشار کا جواب دینا چاہتا ہوں. تو یہ وہ صحابی ہیں جن کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی چادر مبارک بچھاتے تھے. فرماتے تھے کہ حسان اس چادر پر بیٹھو اور انہیں کے لیے مدنی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی اللہم ایدہ بروح القدس. تو یہ قصیدہ میں نے شاید آپ کو پہلے بھی سنایا ہے, آج بھی یہ قصیدہ سنا کے اسی پہ اختتام کروں گا انشاءاللہ. چونکہ یہ گستاخ اٹھتے رہتے ہیں اور ان کی یہ گستاخانہ سازشیں چلتی رہتی ہیں. الحمدللہ اللہ پاک ہر دور میں کوئی نہ کوئی ایسا بھی پیدا کرتا ہے جو ان کو جواب دیا کرتا ہے. ہمارے ایمان کا امتحان لیا جاتا ہے. اللہ کرے ہم میں سے بھی کوئی ایسا پیدا ہو جائے جو غالزی عالم دین کی تاریخ رقم کر دے. انشاءاللہ تو بہت دو ڈرتے کیوں ہوں, سردی سے ہاتھ تو بندے میں زبان تو نہیں رکی ہوئی نا. اللہ تعالیٰ ہمارے میں وہ جذبہ پیدا کر دے کہ ہم مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جی تو نہیں سکے, کم از کم ان کے لیے قربانی تو دے سکتے ہیں ان شاء اللہ. وہاں بس درود شریف پڑھیں بلند آواز سے اللہم صلی علی محمد مجید. میرے ساتھ دیں گے جہاں میں کہوں محمد الرسول اللہ, آخر میں بلند آواز سے مل کے میرے ساتھ محمد الرسول اللہ کہیں گے تاکہ گستاخوں کو پتہ چل جائے کہ یہاں بھی جواب دینے والے موجود ہیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. یہ زمین تو قیامت کے دن گواہ بنے گی نا کہ ہم نے بھی اس کے اندر اپنا ہاتھ حصہ ڈالا, انگلی کٹا کے ہم نے بھی شہیدوں میں نام لکھوایا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. میرے آقا میرے مولا میرے رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد كأنك قد خلقت كما تشاء. جہاں میں ان سے چہرہ ہے نہیں خندا جبھی کوئی, ابھی تک جن سکینہ عورت ان سا ہنسی کوئی نئی رکھی ہے قدرت نے. میرے آقا کہیں تجھ میں جو چاہا آپ نے مولا وہ رکھا ہے سبھی تجھ میں. میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ محمد
رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله هجوت محمد فأجبت عني وعند الله في ذاك الجزاء تنجوه ولست له بكفائه فشركما لخيركما الفداء محمد کی لقائت اس پر زبانی جو نکالے گی خدا کے حکم سے ایسی زبانی کھیچ ڈالے گی انشاءاللہ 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 محمد کی لقائت اس پر زبانی جو اشعار تو اهل جهان ابحار کہتے ہیں میرے آقا میرے مولا